ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام ایک آفاقی اور آسمانی شریعت ہے، یہ اس اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ ہے جس نے اپنی کتاب میں فرمایا ہے اَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ، اللہ رب العزت اپنی مخلوق کے تمام حالات سے آگاہ اور واقف ہے، دنیا کا نہ کوئی انسان نہ کوئی اور مخلوق واقف ہو سکتی ہے، اللہ رب العزت انسانوں کے حالات ان کی ضروریات سے جتنا واقف ہے کوئی انسان واقف نہیں ہو سکتا ہے، اس لیے اس کے نازل کیے ہوئے قوانین اس کی شریعت ہر زمانے کے اعتبار سے لوگوں کے لیے مفید اور کارآمد ثابت رہی ہے، اور ہم یہ جملہ سنتے آئے ہیں، علماء اکرام سے سنا ہے، اسلام ایک مکمل نظام زندگی ہے، اسلام نے زندگی کا کوئی پہلو ایسا نہیں چھوڑا ہے جس میں اس نے ہماری رہنمائی نہ کی ہو، ہمارے عقائد ہوں، ہماری عبادات ہوں، ہمارے اخلاقیات ہوں، ہماری معیشت ہو، سیاست ہو، غرض کی زندگی کا کوئی بھی ایسا شعبہ نہیں ہے جس میں اسلام نے ہماری رہنمائی نہ فرمائی ہو، زندگی کے انہی شعبوں میں سے ایک اہم جز ہماری شریعت اسلامیہ کا فرائض اور حقوق و واجبات کا ہے، فرائض اور حقوق کیا ہے ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے، دونوں کے درمیان کتنا گہرا تعلق ہے یہ بھی ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ ایک شخص کے فرائض یہ دوسرے شخص کے حقوق ہوتے ہیں، اگر بندہ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے اپنے خالق کے تعلق سے اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو محسوس کرے تو اس سے اللہ رب العزت کے حقوق ادا ہوتے ہیں، اگر والد اپنی اولاد کے تعلق سے فرائض اور ذمہ داریوں کو نبھائے تو اس سے اولاد کے حقوق ادا ہوتے ہیں، اور اگر اولاد اپنے والدین کے تعلق سے اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرے تو اس سے والدین کے حقوق ادا ہوتے ہیں، اگر ایک بیوی اپنے شوہر کے تعلق سے اپنے فرائض اور ذمہ داریوں کو محسوس کرتی ہے تو یہ شوہر کے حقوق ادا ہوتے ہیں، اور اگر ایک شوہر اپنی بیوی کے تعلق سے ذمہ داریوں کو بھرپور نبھانے کی کوشش کرتا ہے تو اس سے بیوی کے حقوق ادا ہوتے ہیں، دونوں کے درمیان گہرا تعلق ہے،